अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। कराची में एक और गरीब नौजवान किसी अमीर ज़ादे के नाजायज शौक की भीड़ चढ़ गया। खैबान इत्तेहाद में रेस लगाती कार ने सड़क किनारे खड़े 32 साला फूड डिलीवरी राइडर फरहान को कुचल दिया। मुल्ज़मान ने इब्तिदाई तौर पर मदद का तासुर देते हुए फरहान को अस्पताल पहुंचाने का बहाना किया, लेकिन फिर मौके से फरार हो गए। पुलिस ने जब मुल्ज़मान की तलाश शुरू की तो मालूम हुआ कि मुल्ज़मान तो किसी असिस्टेंट कमिश्नर के रिश्तेदार हैं। इंसाफ तो क्या होता, वही हुआ जो हमेशा से ताकतवर और कमजोर की लड़ाई में होता है। वही हुआ जो लाहौर में खातून और उसकी बच्ची के गटर में गिरने के बाद हुआ। जब रियासत मजलूम का साथ देने के बजाय जालिम की सहूलतकार बन जाए तो कमजोर के पास सुलह के अलावा ऑप्शन बचता भी क्या है। ये सुलह उस वक्त क्यों नहीं होती जब दो बड़े आमने सामने होते हैं। जैसे इधर हमारी हुकूमत और ऑपोजिशन में सुलह का कोई इम्कान दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज सुप्रीम कोर्ट के बाहर एहतजाज करते हुए साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब के मुकदमात की फौरी समाअत, मर्जी के अस्पताल से इलाज, फैमिली और जाती मौलजीन की उन तक रसाई के मुतालबात सामने रखे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान को याद दिलाना चाहती कि अभी तक खान साहब को उनके जाती मौलजीन नहीं देख पाए, उनके खानदान को अभी तक रसाई नहीं मिली। सेनेट इजलास में कायदे हस्ब इख्तिलाफ सेनेटर लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने खिताब के दौरान हुकूमत से मुखातिब होते हुए कहा कि आप इमरान खान के साथ मामलात दुरुस्त करें। वादा करता हूं कि आपकी हुकूमत नहीं गिराने देंगे। मुस्बत एहतजाज की रिवायत डालने दी जाए। पार्लियामेंट को ताले लगाकर पार्लियामेंटेरियंस को बंद कर देना क्या पार्लियामेंट की तौहीन नहीं। इमरान खान साहब पर जाली पर्चे हैं, उनसे बहनों की मुलाकात नहीं करवाई जा रही और उन्हें एक इंजेक्शन भी लगना है। इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी तश्कील दी जाए। जबकि वजीर आजम के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह साहब ने ऑपोजिशन लीडर अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब को जवाब देते हुए कहा कि जो लोग आपसे बात करना चाहते हैं उनसे आप मुज़ाकरात नहीं करते, जबकि जो मुज़ाकरात नहीं करना चाहते आप उन्हीं को दरख्वास्तें दे रखी हैं। मामलात को जमहूरी अंदाज से आगे बढ़ाने के लिए तैयार है, क्योंकि जमहूरियत डेडलॉक से नहीं डायलॉग से फ़रोग पाती है। राना सनाउल्लाह साहब ने इमरान खान साहब के तिब्बी मुआयने से मुतालिक गुफ्तगू करते हुए कहा कि मेरी मालूमात के मुताबिक डॉक्टर नदीम कुरैशी को पीटीआई के मुतालबे पर शामिल किया गया। डॉक्टर्स ने तिब्बी मुआयना किया और चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर खान साहब को शिरकत की दरख्वास्त की गई, मगर उन्होंने इनकार कर दिया। आपने एक मुआयना करवा दिया और डॉक्टर्स ने ट्रीटमेंट को दुरुस्त करार दिया। इस मामले पर सियासत नहीं की जानी चाहिए। कौमी असम्बली के स्पीकर जनाब अयाज सादिक साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर इल्ज़ाम आयद किया कि वो इमरान खान साहब की बीमारी को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। पैगाम दिया मोहसिन नकवी साहब का, आपकी मर्जी के डॉक्टर दे दिए गए हैं, अब कोई फैमिली का मेंबर भी आप दे दें। उनके भांजे का नाम दिया गया, जब वक्त आया जाने का तो उन्होंने कहा वो नहीं जाएंगे। डॉक्टर कहता है कोई फिक्र की बात नहीं है, सब कुछ कंट्रोल में है, तो फिर फैसला तो जेल अहकामात पे जो है उस पे चलेगा। दूसरी जानिब वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब की नए सूबे बनाने के खिलाफ करारदाद ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM पाकिस्तान को कराची के इंतजामी मामलात और सूबे की तकसीम पर आमने सामने ला खड़ा किया। ये तलखी उस वक्त बढ़ी जब मुराद अली शाह साहब ने ये करारदाद सिंध असम्बली में पेश की। सिंध को तोड़ दिया जाए, सबसे पहले तो मैं इन सारे बयानात की, इन सब बातों की पुरजोर मजम्मत करता हूँ। एक मुहिम शायद पाकिस्तान के दुश्मनों ने चलाई है। आप इस करारदाद की मुखालफत करते हैं तो इसका मतलब ये है कि आप सिंध को तोड़ने की बात करते हैं। अगर ताहम रद्द अमल में गुज़िश्ता रोज दो वफाकी वुज़रा ने सिंध हुकूमत पर ताबड़तोड़ हमले कर दिए। ये रेवोल्यूशन हमारे किसी मुतालबे के नहीं, पाकिस्तान के आइन, पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान के वजूद के खिलाफ। जनाब अली, हमारे होते हुए सिंधु देश का हर खाक होगा कि धरती माँ पाकिस्तान है और सूबे उस धरती माँ का हिस्सा है। इधर तुम इधर हम का नारा भी पाकिस्तान की तकसीम का नारा है। वफाक से वजाहत तलब करते हुए सिंध के वजीर इत्तलात शर्जील मेमन साहब ने दो वफाकी वुज़रा की जानिब से की गई प्रेस कॉन्फ्रेंस पर सवाल उठाया कि क्या ये प्रेस कॉन्फ्रेंस वफाक की पॉलिसी की नुमाइंदगी करती है। वफाक और सूबे के इत्तेहाद को निशाना बनाने से मुल्क की मईशत और सियासत पर मजीद दबाव पड़ेगा। ताहम ये दोनों जमातें कम अज कम 2 मरतबा सिंध और वफाक में इत्तेहादी रही हैं। जब इनको एक दूसरे की जरूरत नहीं रहती तो सूबों की इंतजामी तकसीम जैसे अवामी इशूज निकाल लाते हैं और लफ्जी गोलाबारी शुरू हो जाती है। दो इमरान की हुकूमत को कराची के खातिर जितने वजारतें वफाक में MQM के पास है हम सिंध में देने के लिए तैयार है। पाकिस्तान के सब दोस्तों के लिए बहुत ज्यादा इज्जत और एहतराम है। आगे चलना है,
کہ وہ جو ایک تفریق ہے، وہ جو کچھ لوگوں کو موقع ملتا ہے انتشار پھیلانے کا، کہ اس کو انتشار پھیلانے نہ دیا جائے. ایک نیچرل الائن، نہ یہ جا رہے ہیں نہ ہم سندھ سے جا رہے ہیں، اور ہم تو ارادی اور اختیاری سندھی ہیں. اور پیپلز پارٹی کی بھی تاریخ رہی ہے کہ وہ کبھی ہمارے پاس سے بہت کم ہوا ہے کہ مایوس ہو کے گئی ہے. دیکھیں یہ ہمارا آپس میں ملنا، اس سے کم از کم پورے سندھ کے عوام پر ایک اچھا اس کا تاثر جاتا ہے. I'm joined by Dr. Babar Awan Saab, although he needs no introduction, a former law minister, and he's also been at the forefront of shaping our nation's legal landscape. Sir, Assalamu alaikum, Dr. Saab. جی وعلیکم السلام علیکم. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ فار ٹیکنگ ٹائم آؤٹ. بہت شکریہ. گفتگو کا آغاز ڈاکٹر صاحب اسی بات سے کہ آج سپریم کورٹ کے باہر جو تحریک انصاف کے جو لیڈرشپ اور تمام جو رکن ہیں، رہنما ہیں، وہ موجود تھے اور سپریم کورٹ کے باہر احتجاج کیا گیا. عمران خان صاحب کی جو فیملی ہے وہ مطالبہ کرتی ہے کہ ان کے جو علاج ہے اس کے لیے ان کو ہسپتال شفٹ کیا جائے، ان کے جو ذاتی معالج ہے ان تک ان کو رسائی حاصل ہونی چاہیے. سلمان اکرم راجہ صاحب کہہ رہے ہیں ہم بار بار سپریم کورٹ کے باہر آئیں گے. ڈاکٹر صاحب ڈو یو فیل دیٹ دس از این افیکٹو اسٹریٹجی کہ جہاں پر خود بھی ہمیں اطلاعات یہ ہیں کہ آپ کی پارٹی کے اندر بھی لوگ جو ہیں وہ زیادہ خوش نہیں ہیں کہ یہ بڑا مایوس کن ایک رسپانس ہوتا ہے، باہر چند لوگ اکٹھے ہوتے ہیں اور بار بار اس طرح سے باہر آنے سے احتجاج کرنے سے وہ سنوائی نہیں ہو رہی؟ تھینک یو علینا. یہ 3-4 چیزیں جمع ہو گئی ہیں. لیٹ می پٹ دس ان پرسپیکٹو. پہلی بات یہ ہے کہ کیا عمران خان وہ پہلے قیدی ہیں وہ بیمار ہوئے، اور کیا وہ پہلے قیدی ہیں جن کو یہ کہا گیا کہ آپ کا علاج ہم نہیں کراتے؟ پہلے سوال کا جواب یہ ہے کہ وہ پہلے قیدی نہیں ہے. دوسرا یہ ہے کہ 3 مہینے سے وہ بیمار ہیں. ابھی تک علاج شروع تب ہوتا ہے جب پہلے ڈائگنوسس ہوتا ہے کہ یہ کس جگہ سے یہ کلاٹ ٹریگر ہوا ہے، اور یہ جو اندر باڈی کے اندر یہ جو بھی پرابلم آئی ہے وہ شروع کہاں سے ہوئی ہے. مثال کے طور پہ بیماری جس کو ہم کہتے ہیں بخار ہو گیا، از خود کوئی بیماری نہیں ہوتی. اس کی بخار کی کوئی وجہ ہوتی ہے، کسی جگہ پہ باڈی میں جو خرابی ہے اس کی وجہ سے پھر بخار ہوتا ہے، اور اس طرح سے باقی سمپٹم. دوسرا یہ ہے کہ یہ دنیا کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ ڈاکٹرز 2 دفعہ وہاں بھیجے گئے. ہم نے عدم اعتماد کیا ان کے اوپر، بلکہ میں نے اور بیرسٹر گور نے ایک خط بھی بنایا اور ان کو ہم نے پوری کوشش کی کہ کسی طریقے سے کاپیز مل جائیں اس کی. یہ پیشنٹ ہے عمران خان جن کا علاج ہو رہا ہے، ان کو یہ کاپی ابھی تک ان کو بھی فراہم نہیں کی گئی. تیسرا اس کا، اور پھر میں اگلے نقطے پہ جاتا ہوں، یہ ہے کہ علاج کرنے کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ کہا کہ ان کی مرضی کے ڈاکٹرز ہوں. ان کی مرضی کے ڈاکٹر ظاہر ہے راجہ بازار کی سڑک پہ تو نہیں ملیں گے، وہ ان کی مرضی کے ہاسپٹل میں ملیں گے. وہ ان کے جو اپنے فزیشن ہیں جو 2 اور جو ان کا علاج کرتے رہتے ہیں اینڈ دے نو ہز باڈی، وہ ان کو ایسوشیٹ نہیں کیا گیا، ان کو بھی کاپی نہیں دی گئی. تو اس طرح سے یہ کہا جا سکتا ہے سیفلی کہ جو ان کی ہیلتھ ایمرجنسی ہے اس کو ایگریویٹ کرنے کے لیے، اس کو بڑھانے کے لیے، اور یا کچھ چھپانے کے لیے یہ ساری کوشش کی جا رہی ہے. اور یہ واحد پیشنٹ ہیں پاکستان کے اندر بہت لوگوں کا جن کے اوپر مقدمات بنے، اس سے کہیں سنگین بنے، قتل کے بنے، غبن کے بنے، اغوا کے بنے، ڈرگ کے بنے، سیاستدانوں کے اوپر بھی اور سیاستکاروں کے اوپر بھی. ان سب کا علاج ہاسپٹلز میں دن کی روشنی میں، کیمروں کی روشنی میں اور آپ کی رسائی میں کیا گیا. یہ رات کے اندھیرے میں اور مڈ نائٹ جیکالز اٹھ کے علاج کرتے ہیں ان کا. یہ اٹ از ٹوٹلی ان ایکسیپٹیبل. دوسرا پہلو یہ ہے کہ ہم احتجاج کیوں کرتے ہیں؟ احتجاج کرنے کی تو اجازت ہی نہیں ہے کسی جگہ. اس سے لمبا احتجاج دنیا کی تاریخ میں شاید کسی اور پارٹی نے کیا ہو جتنا 3.5 سال سے ہم کر رہے ہیں. اور جب وہ کہتے ہیں کہ ہم نہیں نکلنے دیں گے، ہم نکل کے دکھا دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم نہیں آنے دیں گے، ہم آ کے دکھا دیتے ہیں. لیکن کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے، جہاں نہیں ہوتی وہاں پھر یہ ہوتا ہے جو اب ہو رہا ہے. تیسرا اس کا پورشن ہے which is directed to the judicature of the country. اس پہ مجھے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ یہ چیف جسٹس صاحب انہوں نے جب شہباز شریف اینڈ کمپنی کے ایک وفد کو بلایا تھا لا منسٹر سمیت، اس وقت پھر ہم بھی گئے تھے وہاں. 2 اپوزیشن لیڈر، میں تھا، سلمان کھوسا اور ہم شبلی اور گوہر اور عمر ایوب تھے. تو میں نے ان کو کہا تھا اور میں نے کورٹ میں بھی کہا تھا
کہ آپ نے ایک ڈائریکشن دی ہے. ڈائریکشن یہ ہے کہ 40 ڈیز 4 مہینے کے اندر 40 ڈیز نہیں فیصلہ کر دیں جو ATC کے ہزاروں لوگوں کو سزائیں ہو گئی ہیں. اور پھر میں نے کہا کہ آپ اب ان کی جو سزائیں ہیں ان کو دیکھنے کے لیے جو کورٹس ہیں پاکستان میں، یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ کسی کو سزا ہوئی ہے. مثال کے طور پہ جو سکھ پارٹی جو ہے سنی اتحاد کونسل اور صاحبزادہ حامد رضا، انہوں نے سرنڈر کیا، اس کے باوجود ان کی بیل نہیں لگائی جا رہی، ان کو ہسپتال نہیں لے جایا جا رہا، ان کی سنی نہیں جا رہی جو اپیل ہے. تو یہ بھی پہلی دفعہ ہو رہا ہے. تو یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، جو عدلیہ پہ تھوڑی بہت لوگوں کو امید تھی وہ امید ختم ہوتی جا رہی ہے. ہمارے پاس جو جائز راستے ہیں ان میں یہ راستہ ہے، اینڈ اٹ از اے گڈ اسٹریٹجی اینڈ آئی کمینڈ اٹ کہ لوگوں کو باہر نکلتے رہنا چاہیے، احتجاج کرتے رہنا چاہیے، آواز اٹھاتے رہنا چاہیے. سو یو تھنک اٹس اے گڈ اسٹریٹجی. بٹ ڈاکٹر صاحب آج میں جسٹس عقیل عباسی صاحب کے بھی ریمارکس کوٹ کرنا چاہوں گی. سپریم کورٹ میں قتل کے ایک مجرم کو میڈیکل سہولیات فراہمی سے متعلق ایک درخواست تھی جس پہ ہیئرنگ ہوئی، اور درخواست گزار نے کہا میرا موکل جو ہے وہ کیونکہ ہارٹ پیشنٹ ہے اور جیل میں جو ہے وہ ڈسپرین کے علاوہ کچھ بھی نہیں ملتا. تو جسٹس عقیل عباسی صاحب کے بڑے اہم ریمارکس ہیں. انہوں نے کہا جیل میں تو آپ کے پاس آنکھ کا علاج نہیں ہے، دل کا علاج وہ کیا کریں گے. اور ساتھ ہی ساتھ پھر انہوں نے عدالت نے جو مجرم ہے اس کا پشاور کارڈیولوجی ہسپتال میں علاج کروانے کی بھی ہدایت دی ہے. سو گھوم پھر کے بات اس بات پر بڑی تنقید ہوتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی پرہیپس جو لیگل ٹیم ہے یا لیگل اسٹریٹجی ہے وہ ابھی تک سو فار ان ایفیکٹو نظر آ رہی ہے. یا آپ کہہ رہے ہیں کہ جی صرف اور صرف جو یہ سلوک ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہا ہے اور آپ کی لیگل ٹیم ہی کو عدالتوں کی طرف سے بھی ڈیلیبریٹلی آپ سمجھتے ہیں کہ یہ وہ ریلیف جو ہے وہ نہیں میسر کیا جا رہا؟ یہ دیکھیں سارے خدشات مس پلیس نہیں ہیں اور ساری باتیں مس پلیس نہیں ہیں. میں جو غیر ضروری چیز ہے اس کو میں غیر ضروری کہوں گا، جس کو ڈیفینڈ میں نہیں کرتا وہ میں نے نہیں کرنی. لیکن جو اس وقت معروضی حالات ہیں، جو جسٹس صاحب نے جو ریمارکس دیے ہیں، وہ اس بات کا اندیا ہے کہ ابھی باضمیر ججز موجود ہیں، ابھی پروفیشنل ججز موجود ہیں، ابھی انصاف دینے والے ججز موجود ہیں. اور انہوں نے جو حوالہ دیا ظاہر ہے آنکھ کا علاج صرف عمران خان کا ہی ہے جس کو نہیں کروایا جا رہا، اس لیے وہ سینسٹائز تو ہیں. لیکن جو عدلیہ کا سسٹم ہے تھرو 26 امینڈمنٹ فرسٹ اینڈ سیکنڈ، تھرو 27th امینڈمنٹ کانسٹیٹیوشن کے اندر، اس کو ہاسٹیج رکھ دیا گیا ہے ایگزیکٹو آرم آف دی کنٹری کے پاس. اب جہاں ہائرنگ فائرنگ ہوگی بہت کم لوگ ہوں گے جب وہاں بولیں گے. جس نے ہائر کو جو فائر کر سکتا ہے اور جو آپ کی سال بعد جس کی رپورٹ لکھنے کی بھی جس کے پاس اجازت ہے، تو کتنا ایک پھر لوگوں کو انصاف ملے گا. اسی لیے سیدنا علی کرم اللہ وجہ الکریم نے یہ کہا تھا کہ ریاست جو ہے وہ ناانصافی کے ساتھ نہیں چل سکتی اور ظلم کے ساتھ نہیں چل سکتی. اس وقت جو ایشو ہے اصل وہ دو ہیں. پہلا ایشو یہ ہے کہ پورا زور لگایا جا رہا ہے عمران خان کے ساتھ کہ وہ کوئی ڈیل قبول کر لے، اور پورا چیخ رہا ہے سسٹم اور پورا چلا رہا ہے سسٹم کہ دیکھیں جی وہ ضد کر رہے ہیں. یہ ضد جو ہے یہ ریاست کر رہی ہے اور ریاست کے مینیجرز کر رہے ہیں جو انفرادی طور پہ مثلا میں اور آپ ہیں، ہمیں کبھی غصہ آتا ہے، غصہ ہم کر لیتے ہیں. ریاست کو غصہ کرنے کی اجازت نہیں ہے. The state cannot behave like an individual. اس وقت تو پتہ لگتا ہے کہ جس کی بات ہوتی ہے، مثال کے طور پہ آپ دیکھیں وہ دو بھائی ہیں وہ غائب ہوئے ہوئے، وہ سیاست کرتے ہیں، ان کی رجسٹرڈ پولیٹیکل پارٹی ہے، اس کو ان کا کسی کو پتہ ہی نہیں ہے اور ان کو ریاست کی ان کی پرواہ کوئی نہیں ہے. جو ماحول بنایا جا رہا ہے یہ اداروں سے اور جو ہماری ریاست پاکستان کی ہے اس سے مایوسی اور اس سے دوری پیدا کی جا رہی ہے شہریوں کے درمیان، اس لیے کہ شہری جڑتے ہیں ریاست کے ساتھ جہاں ان کے حقوق کا تحفظ کرنے والی ریاست ہو اور جہاں ان کو حقوق کا احترام کرنے والی ریاست ہو. اور اسی کے ساتھ ہی بڑھتے ہیں بریک کی طرف، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. علامہ راجہ ناصر عباس صاحب، اپوزیشن لیڈر ان دا سینٹ، انہوں نے آج اپنی اسپیچ کے دوران انہوں نے یہ مطالبہ بھی سامنے رکھا ہے اور انہوں نے یہ حکومت سے کہا ہے کہ معاملات کو سلجھایا جائے، اور ساتھ ساتھ وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے لیے جو مشکلات کے لیے ایک پارلیمانی کمیٹی بھی تشکیل دی جائے اور معاملات ٹھیک کریں. وعدہ کرتا ہوں، جو علامہ صاحب نے کہا کہ وعدہ کرتا ہوں آپ کی حکومت گرانے نہیں دیں گے. ڈاکٹر صاحب آپ بھی عمران خان صاحب سے، چونکہ یو آر آلسو امنگس دا لاسٹ پیپل جن کی آخری وہ ملاقاتیں ہوئی ہیں، عمران خان صاحب کا
टोन एंड टेनर टुवर्ड्स द एंड ऑफ लास्ट ईयर वो क्या था? आप भी अभी जिस तरह से कह रहे हैं कि वो डील नहीं कर रहे, उनके हवाले से जो इंप्रेशन भी है वो मजीद जोर पकड़ता दिखाई दे रहा है कि ही विल नेवर बज। क्या वो वाकई में चाहेंगे कि वो बाहर आए और हुकूमत जो है वो नहीं गिराई जाएगी? क्योंकि इमरान खान साहब को तो एक बुनियादी मुतालबा ये है कि वो अपना मैंडेट वापस चाहते हैं, वो फोरगो करने के लिए किसी भी सूरत तैयार नहीं अपने मैंडेट को। देखें, राजा साहब ने जो कहा वो उनकी राय है, मेरी राय है मैं ये हुकूमत गिराना चाहता हूँ, इसलिए कि इसने जमहूरियत गिराई, इसने दस्तूर गिराया, इसने इलेक्शन कमीशन गिराया, इसने लोगों का वोट गिराया, इसने फॉर्म 45 गिराया, इसने पाकिस्तान की उम्मीद गिराई, इसने सारा माहौल गिरा दिया है। क्यों ना गिराई जाए ये हुकूमत? इसके खिलाफ जो जायज़ ज़राए हैं हुकूमत को घर भेजने के वो सारे इस्तेमाल करने चाहिए। उसका सबब है, उसका सबब ये है कि पहली बात ये है कि दिस इज़ नॉट अ रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट, ये नुमाइंदा हुकूमत नहीं है। मरियम अपना घर हारी हुई है, नवाज शरीफ शहबाज शरीफ अपना घर हारे हुए हैं। 17 सीटें जिनको मिली उनको 2/3 मेजॉरिटी दे दी गई है, पिछले दरवाजे खोल खोल के लोगों को डिस्क्वालीफाई करके, और इलेक्शन कमीशन जो है वो मुस्लिम लीग नून का एक विंग बना दिया गया है। इसलिए इस हुकूमत की ना कोई क्रेडिबिलिटी है ना इसको लेजिटिमेसी। सारी पार्टी भी अगर कहे कि इसको लेजिटिमेसी दी जाए, इमरान खान विल बी द लास्ट पर्सन, वो जब भी उनसे कोई बात करेगा वो कहेंगे इसको कोई लेजिटिमेसी नहीं देते। फॉलोइंग दैट आई विल बी द लास्ट पर्सन आउटसाइड ऑफ छोटी जेल जहाँ इमरान खान, हम तो बड़ी जेल के कैदी हैं, सारे 25 करोड़। आप अंदाज़ा लगाएं ना कि मुल्क को कहाँ पहुँचा दिया इन्होंने। ताज़ा एदाद शुमार ये है कि पाकिस्तान की आबादी 24 करोड़ से 25 करोड़ के दरमियान है। अगर इसको 25 करोड़ यानी अपर एंड की तरफ भी रख लें तो 26 करोड़ लोग जो हैं वो गुर्बत की लकीर के नीचे ज़िंदगी गुजारने पे मजबूर कर दिए गए हैं। ये कोई हाल है? और यहाँ अंदाज़ा लगाइए आपके एक तरफ एक जो अमेरिकन सदर का एनवाई स्पेशल, वो ये कहता है कि गज़ा को भूल जाएं, वो ये कहता है कि ईरान पे हमला होगा, वो ये कहता है साथ कि देखें हम तो बिल्कुल भी नहीं छोड़ेंगे, लार्जर जो ग्रेटर इजराइल है वो उसके ख्वाब के हक में हिमायत करता है। और दूसरी तरफ हमारे खर्चे पे जहाज, जिन्होंने 1 जहाज 2 जहाज 6 जहाज लेके जाने वाले जो हैं और सूट पहन के वहाँ कह रहे हैं कि ही इज़ मैन ऑफ द पीस। पीस अगर से मुराद टुकड़े टुकड़े करना था तो जाहिर है उसके सामने बच्चे टुकड़े टुकड़े हुए, उसके सामने गजा के घर टुकड़े टुकड़े हुए, गजा की औरतें टुकड़े टुकड़े हुई, उसमें अक़वाम मुत्तहिदा के रिलीफ के वर्कर्स टुकड़े टुकड़े हुए, उसमें जर्नलिस्ट सैकड़ों की तादाद में टुकड़े टुकड़े हुए। तो ये रियासत नहीं इस वक्त जो काम कर रही है, ये एक माफिया के तर्ज के ऊपर चंद लोगों के पास इख्तियार और इक़्तिदार जमा करके अगर ये कहा जाए कि इनको चलने दिया जाए, तो क्यों चलने दिया जाए जी? इनके पास तो लेजिटिमेसी वहां से आती है। ये वो लोग हैं जिन्होंने अल्लाह को हाजिर और नाज़िर जानकर पूरी कौम के सामने टेलीविजन कैमरों के सामने हारी हुई सीट पे जीतने का हल्फ उठाया हुआ है। राइट। डॉक्टर साहब आप कहते हैं कि आप बिल्कुल हुकूमत गिराएंगे और गिराए बगैर यानी कि तब्दीली भी नहीं आ सकती। बट जब अल्लामा साहब ये बात सामने रखते हैं हुकूमत के कि वो वादा करते हैं कि हुकूमत को गिराने नहीं देंगे, आपको लगता है इससे ऑपोजिशन की पोजीशन कमज़ोर होती है? देखिए, मैं उन पे नहीं तबसरा करना चाहता, इसलिए कि फ्रैंकली स्पीकिंग मैंने उनके अल्फाज नहीं सुने हुए अल्लामा साहब पे, इसलिए मैं उन पे तबसरा नहीं करूंगा। मैंने इस गवर्नमेंट की क्रेडिबिलिटी के ऊपर किया है जिसको इमरान किसी सूरत कबूल नहीं करेंगे। अब मैं आपको 2 इसकी और रीजनिंग में मिसालें दे देता हूँ। पहली मिसाल ये है कि जो मशीरे सियासी अमूर गवर्नमेंट फॉर्म 47 है उसके वो उन्होंने पहले बाहर का एक इंटरव्यू में और फिर असेंबली में भी कहा कि एक शख्स है वो मान नहीं रहा, हमने 2 दफ़ा बिल्कुल पूरी कोशिश की थी और हम एक डील लेके गए थे जो उसने हमारे मुंह पे दे मारी। इसका मतलब ये हुआ, तो वो इस सिस्टम को कबूल कैसे करेंगे जी? ये सिस्टम जो लोगों ने बनाया था वो सिस्टम कल इन प्लेस आ जाए, हम उसको कबूल कर लेंगे। जो जीते हुए हैं उनके नोटिफिकेशन होने चाहिए, इस इलेक्शन कमीशन को घर जाना चाहिए, गैर आईनी तौर पे इसको बिठाया गया है। और ये जो लोग हैं हारे हुए, इनको तो जेलों में जाना चाहिए कि इन्होंने। डॉक्टर साहब, ये हारे हुए लोग आपसे मुज़ाकरात करना चाहते हैं, ये हारे हुए लोग आपसे मुज़ाकरात करना चाहते हैं। आज राना सनाउल्लाह साहब भी कह रहे थे कि आप जो मुज़ाकरात नहीं करना चाहते, आपने उनको दरख्वास्तें दी हुई हैं, हम आपसे मुज़ाकरात करना चाहते हैं तो आप हमसे मुज़ाकरात कर रहे नहीं है। देखिए ना, मैंने इस पे तबसरा कर दिया ना कि जी एक आदमी जो है वो जिद लगा रहा है। एक आदमी ने जिद नहीं लगाई हुई। क्या एक आदमी ने जाके इस्लामाबाद हाई कोर्ट से 9 मई को सुबह सवेरे किसी को अगवा किया था? क्या एक आदमी ने गोली क्यों चलाई की थी? क्या एक आदमी ने
بیماری کیوں چھپائی؟ یہ اس کی وجہ سے ہوا ہے. کیا ایک آدمی تھا جس نے یہ سارے کے سارے نتائج جو تھے، اب آخری نتیجہ جو عمر ایوب صاحب کی بیگم وہ لڑی تھی، وہ جیتی تھی. آپ لوگ دکھاتے رہے رات 2 بجے تک، صبح پتہ لگا وہاں پہ ٹرنچز بنا کے اس کو ایک محاذ بنانے کی کوشش کی گئی، اور عقل مندی سے عمر ایوب نے اس کو ہینڈل کر لیا. تو یہ الیکشن بھی نہیں ہونے دے رہے یہ، اور یہ کہتے ہیں دیکھیں نہیں، ان سے مذاکرات کا میں حامی نہیں ہوں، ان سے مذاکرات کا میں حامی نہیں ہوں. سو آپ سمجھتے ہیں کہ ان سے مذاکرات نہیں ہونے چاہیے، اور جو آپ نے پورا مدعا رکھا وہ پاکستان تحریک انصاف کا نیچرلی نیریٹو ہے. پر ڈاکٹر صاحب، ہاؤ ڈو یو سی پھر آگے چیزیں کس طرح سے بڑھتی ہوئی آپ دیکھ رہے ہیں؟ عمران خان صاحب کے آلریڈی اٹس گوئنگ ٹو بی 3 years آف ہز انکارسریشن. آپ کو لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں سے وہ کوئی امید جو ہے وہ آپ لوگ کو ابھی بھی ہے ادھر عدالتوں سے، یا کس طرح سے وہ ایک روٹ عمران خان صاحب سے اپنے لیے نکال سکیں گے؟ دیکھیں جی، اسپیس اپنے لیے تو وہ بات ہی نہیں کر رہے. ان کے اسپیس کہنا یہ تو میرے خیال میں دس از ناٹ کریکٹ. اپنے لیے نہیں، مجھے جو ذاتی طور پہ علم ہے، جن کا یہ کہہ رہے ہیں نا ہم نے بڑے مذاکرات کروائے، بندے بلوائے، یہ کیا وہ کیا، منتیں کی، ترلے کیے، وہ نہیں مانتے اور وہ ڈٹے ہوئے ہیں اور وہ ضد لگاتے ہیں. وہ جو بھی بات کر رہے ہیں اس میں سارے کے سارے مطالبات جو وہ پبلک کے لیے ہیں، پولیٹیکل ورکرز کے لیے ہیں، رول آف لا کے لیے ہیں، سپریمیسی آف دی کانسٹیٹیوشن کے لیے اور سویلین راج کے لیے ہیں. یہ ان کے مطالبات ہیں. ایک پہلو ان کو جس طرح سے مرضی آپ دیکھ لیں، اپنے لیے وہ کچھ نہیں مانگتے. ان کو پتا ہے جب بھی الیکشن ہوگا انشاءاللہ عمران خان اس ملک کا دوبارہ وزیر اعظم بھی بنے گا اور 2/3 میجورٹی ملے گا. جو اصل ایشو ہے وہ یہ ہے، اس کو ہم مکس نہیں کر سکتے. ایک ظالم طریقے سے مقدمے بنائے گئے اور چلائے جا رہے ہیں. مثال کے طور پہ کوئی 6-7 وزیر اعظم، ان میں سے 3 کا تو میں رہا وکیل، 4 صدر جن کا ٹرائل ہوا ان میں سے 2 کا میں رہا وکیل، ایک اور تھے ایک محکمے کے ہیڈ، ان کا بھی ہوا، ایک اور محکمے کے بھی اسینشل سروسز میں سے 2 چیفز جو تھے ان کے ٹرائل ہوئے، سارے اوپن ہوئے. ان کے لیے تو سارے جج جو ہیں ان کو بستے ان کے کندھے پر رکھ کے کہا جاؤ اڈیالہ اور جا کے اندر بیٹھ کے ٹرائل کرو، کہیں علینا شگری نہ آ جائے، وہ رپورٹنگ درست کر دیں گی. تو یہ جو ماحول ہے یہ جس دن ٹوٹے گا عمران خان نے باہر ہونا ہے. دوسرا یہ ہے کہ عالمی سطح کے اوپر آپ نے 14 دیکھے جو کیپٹنز ہیں فارمر، آپ نے ساری دنیا ان کے حق میں بول رہی ہے. عمران خان از نو مور اے لوکل لیڈر، ہی از نو مور اے نیشنل لیڈر، ہی از نو مور اے ریجنل لیڈر. ان کے لیے پارلیمنٹس کے اندر باقاعدہ قراردادیں موو کی جا رہی ہیں ساری دنیا کے اندر. یہاں اگر کسی جگہ کوئی بندہ اندھیرے میں کھڑا ہو کے اپنی آنکھ کے اوپر انگلی رکھے تو اس سے نہ چاند چھپے گا، نہ دن کے وقت انگلی رکھے تو نہ اس سے سورج چھپے گا. اس لیے آنا عمران خان نہیں ہے. اٹس اونلی کوسچن کہ کیا وہ نواز شریف کی طرح آنا چاہیں گے یا عمران خان ہے. میرے خیال میں عمران خان ہے. رائٹ، تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت. اور اسی کے ساتھ ہی بڑھتے ہیں بریک کی طرف، ہمارے ساتھ رہیں. گفتگو کریں گے ڈپٹی پارلیمانی لیڈر MQM پاکستان طہا احمد خان صاحب ہمیں جوائن کریں. طہا صاحب السلام علیکم، شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. اور سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی نثار کھوڑو صاحب ہمیں اس وقت پروگرام میں جوائن کر چکے ہیں. کھوڑو صاحب السلام علیکم، بہت شکریہ آپ نے بھی وقت نکالا. نثار کھوڑو صاحب، کھوڑو صاحب آپ کی اجازت سے میں سب سے پہلے تو شروع کرنا چاہوں گی کیونکہ MQM نے کافی الزامات عائد کیے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی پہ، اور آپ کی جو ایک مس گورننس ہے وہ بڑی ایک کویسچنیبل نظر آ رہی ہے. سندھ میں جو ایک گورننس کے حوالے سے ایک چارج شیٹ جو MQM نے تیار کی ہوئی ہے. طہا صاحب بتائیے گا، سب سے پہلے آپ سے یہی جاننا چاہوں گی کہ اچانک MQM پیپلز پارٹی کے درمیان یہ جو نئے صوبے اور کراچی کو وفاق کے زیر انتظام دینے کے معاملے پر ایک فرنٹ کھلتا دوبارہ سے کیوں نظر آ رہا ہے؟ ایک جنگ سی کیوں شروع ہو گئی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا، اس کو پریزنٹ جنگ کے طور پہ کیا جا رہا ہے، لیکن ایسی کوئی جنگ والی بات نہیں ہے. ہمارے بھائی ہیں، ہمارے کولیگز ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان اپوزیشن جماعت ہے، اور اپوزیشن کا کام یہ ہوتا ہے کہ اگر کہیں کوئی خرابی دیکھے تو تنقید کرے. اچھا، تنقید برائے تنقید نہ کرے، تنقید برائے اصلاح کرے. روزانہ ٹی وی چینل سے جو ہمارے پاس خبریں آتی ہیں وہ یہی ہے کہ جی کوئی ڈمپر کے آگے آ کے مر گیا، کسی کو کتے کے کاٹنے کی ویکسین نہیں مل سکی، کوئی گٹر میں جا کے مر گیا، کوئی اسٹریٹ کرائم میں کا نشانہ بن کے مر گیا. اچھا، یہ وہی شہر کراچی ہے جس
जिसको एनक्यूएम ना इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट की रिपोर्ट के मुताबिक डिक्लेयर किया गया है कि ये दुनिया में ना रहने के काबिल शहरों में तीसरे नंबर पे है। वो पहले जो दो है ना, वहां पे जंग चल रही है। अच्छा, ये वही शहर है जिसको दुनिया में सबसे ज्यादा तेजी से तरक्की करने वाले शहरों में शामिल किया गया था जब मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के पास एक मजबूत बल्दियाती निजाम था। हम तो कसूरवारी नहीं ठहरा रहे किसी को, हम तो ये कहते हैं निजाम का मसला है। हम पीपल्स पार्टी के मेयर मुर्तजा वहाब साहब के लिए इख्तियारात मांगते हैं। ताहा साहब, अगर मसला जो सवाल किया जा रहा है आपकी जमात से वो ये है, व्हाई नाउ, इस वक्त ये मुद्दा, क्योंकि गवर्नेंस के इश्यूज जो है वो अपनी जगह पर मौजूद हैं, वो दहाइयों से मौजूद है। टाइम एंड अगेन आप लोग रेस करते हैं और उसके बाद फिर अवामी मफाद की खातिर जो है वो इकट्ठे हो जाते हैं। मैं आपको बताता हूँ, देखिए जाहिर है कॉन्स्टेंटली हम ये वाली बातें कर रहे हैं। कराची शहर में जितने भी मसाइल हैं उन पे मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान ने अपनी आवाज उठाई है, चाहे कंपनसेशन देने की बात हो, क्योंकि सिंध गवर्नमेंट कच्ची शराब पी के मरने वालों को तो कंपनसेशन देती है, लेकिन रोड स्ट्रीट क्राइम में मरने वालों को या गटर में गिर के मरने वालों को कंपनसेशन नहीं देती। मैं ताजा मैं चाहूंगी कि खोड़ो साहब सुन रहे हैं। खोड़ो साहब, आपको क्या समझ आ रही है एमक्यूएम पाकिस्तान, ये जो गुज़िश्ता रोज भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिस किस्म के इल्जामात आयद किए गए, और ताहा साहब अभी कह रहे हैं कि ये तनकीद बराए इस्लाह है, ये कोई जंग नहीं है, लेकिन दूसरी तरफ शर्जील मेमन साहब भी वजाहत मांग रहे हैं वफाक से। आपको क्या नजर आ रहा है, ये एमक्यूएम की तरफ से ये जो इल्जामात आयद किए जा रहे हैं इसमें कितनी सदाकत है, और गवर्नेंस की तो मामला खराब हैं खोड़ो साहब? ये सुन लें, देखें ये लोग कराची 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 बोल रहे हैं, उनके पास कराची 2-3 मरतबा था। फारूक सत्तार भी मेयर था, मुस्तफा कमाल भी मेयर था, और मुस्तफा कमाल तो इतने मुशर्रफ के करीब था कि उनके हाथ में हाथ डाल के घूमता था। सारा कुछ 4 साल का वर्षा उनके पास था, लेकिन कराची के मसाइल फिर भी कम नहीं हुए थे। अभी आप कराची कराची की बात कर रहे हैं, ये तो इतने लापरवाह लोग हैं कि उन्होंने कराची के लोकल बॉडी इलेक्शन में हिस्सा ही नहीं लिया, बाइकआउट करके बैठ गए। और कराची के रोते हैं, अभी कराची के लिए रोते हैं। इलेक्शन में लड़ते, उसकी आवाज उठती, उसकी कोई अहमियत होती, इलेक्शन में तो खड़े होते नहीं हैं। बाकी कराची कराची बोल रहे हैं, हो सकता है अपनी पार्टी। हमें एतराज 2-4 चीजों पे। वफाकी वजीर क्यों बयानात देते हैं सूबे बनाने का या वफाक के हवाले करने का, कराची को वफाक के हवाले करा, ये वफाकी वजीर क्यों बोलते हैं? एमक्यूएम नहीं बोल रही, वफाकी वजीर बोल रहे हैं। मुस्तफा कमाल को कोई ओहदा नहीं है एमक्यूएम में, उनका खालिद मकबूल लीडर है। मैं कहता हूं कि ये वफाकी वजीर का कहना जरूरी नहीं है, इसलिए मैंने हफ्ता 10 दिन पहले शहबाज शरीफ से सवाल किया कि तुम्हारे कैबिनेट के मीटिंग मिनिस्टर्स हैं और ये मिनिस्टर्स इस तरह के बयान दे रहे, इनकी वजाहत प्राइम मिनिस्टर को करनी चाहिए, लेकिन जवाब कोई नहीं आया। फिर गवर्नर साहब गवर्नर हाउस में बैठ के कराची के मुस्तकबिल के बारे में कहे जा रहे हैं और कुछ बोले जा रहे हैं और कुछ बढ़ के बोले जा रहे हैं। अब ये गवर्नर का काम नहीं है। एमक्यूएम पॉलिटिकल पार्टी हो भले हो, उनका पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू भले कौम के सामने आए, कौम उनको कल रिजेक्ट भी कर सकती है, कल उनको सपोर्ट भी कर सकती है। हमने जो रेजोल्यूशन पास किया, हमारे पास 2/3 मेजॉरिटी है सिंध असेंबली में। हमने जैसे पहले कालाबाग डैम के खिलाफ रेजोल्यूशन पेश किया था, वो भी वफाक ने अनाउंस किया था। अभी इस दफा अगर हमने सिंध की डिवीजन के खिलाफ रेजोल्यूशन पेश कर दिया तो ये आईनी हक है हमारा, और आइन कहता है कि सूबे की 2/3 मेजॉरिटी जब तक ये न कहे तब तक कोई सूबा नहीं बन सकता, और हमने पहले ही फैसला दे दिया। वो खोड़ो साहब, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि आपके पास मेजॉरिटी वहां पर मौजूद है, लेकिन आइन के जिस आर्टिकल को कोर्ट ये कर रही है एमक्यूएम 239, उसके मुताबिक जो है उसमें भी ये प्रोविजन मौजूद है कि नया सूबा बनाया जा सकता है। तो पीपल्स पार्टी को क्यों लग रहा है कि ये गैर आईनी मुताबिक? नया सूबा बनाया जा सकता है जब किसी भी सूबाई असेंबली की 2/3 मेजॉरिटी ये फैसला करे। इनके पास 2/3 मेजॉरिटी है नहीं, इलेक्शन अभी आए नहीं, इलेक्शन में फिर मुकाबला होगा, इलेक्शन में कोई जीतेगा, कितना जीतेगा अभी तुमको इनको भी नहीं पता, तो हमें भी नहीं पता, लेकिन हम 3 दफा मेजॉरिटी में आए हैं, अभी तो 2/3 मेजॉरिटी में आ चुके हैं। मैं यही सवाल खोड़ो साहब लेके जाना चाहूंगी, लेकिन आपने जिस तरह से कहा कि वफाकी वुज़रा जो बोल रहे हैं, तो आपको लग रहा है कि कोई
معذرت کے ساتھ کہ کوئی خفیہ اشارہ ہے ان کی طرف ان کو؟ میں آپ کی آواز اچھی طرح سے سمجھ کوئی نہیں رہا ہوں. آپ سمجھتے کہ وفاق کی طرف سے بھی ان کو کوئی اشارہ ہے کہ یہ پریس کانفرنس کی جائے؟ جو آئین میں لکھا ہوا ہے اس آئین کو ہم بھی مانتے ہیں اور سب کو ماننا چاہیے. ٹھیک ہے؟ اس لحاظ سے میرے صوبے نے، ہمارے صوبے نے سندھ کی ڈویژن کے ہمیشہ خلاف موقف رکھا ہے اور ہم نے اکثریت، بھاری اکثریت کے ساتھ. آپ اس کو تو چھوڑیں، ہمارے ساتھ پی ٹی آئی بھی وہ اپوزیشن میں بیٹھی ہے لیکن ریزولوشن پہ ہمارے ساتھ تھی. جماعت اسلامی ہمارے خلاف ہے لیکن ریزولوشن میں ہمارے ساتھ ہے. طاہر صاحب، انہوں نے کہا کراچی کا اتنا درد آپ کو ہے لیکن لوکل باڈی میں الیکشنز آپ لڑنے کے لیے تیار نہیں تھے، اور مسئلہ جو کھوڑا صاحب بھی ہائی لائٹ کر رہے ہیں کہ جہاں پر آپ مطالبہ کرتے ہیں کہ نئے صوبے کا جو کہ آئین کے عین مطابق ہے، لیکن دوسری طرف آپ صوبے کی حکومت کو کہتے ہیں کہ یہ ایک جعلی اکثریت رکھنے والی حکومت ہے. نیا صوبہ اگر بنتا ہے تو اس کی قرارداد بھی متعلقہ جو صوبائی اسمبلی ہے اس سے منظور ہونا ضروری ہے. کھوڑا صاحب از رائٹ وین ہی سیز کہ پیپلز پارٹی کی اکثریت وہاں پر ہے. آپ پیپلز پارٹی کے مینڈیٹ کو جعلی کیسے کہہ سکتے ہیں؟ میں نے تو اپنی سپیچ میں کہا کہ 2/3 میجورٹی نہیں ہے ہمارے پاس، تو کیا اس کی ڈسکشن کرنا ہے، ڈیبیٹ کرنا ہے، ڈیلیبریشن کرنا کوئی آئین سے غداری ہے؟ نہیں سر، آئین سے غداری نہیں، لیکن مقصد کیا ہے پھر؟ آپ آگے کرنا کیا چاہتے ہیں، کرنے کیا جا رہے ہیں؟ میں بتا رہا ہوں. دیکھیے، اگر کوئی آئینی ترمیم آتی ہے اور اس میں یہ میکینزم ہی چینج ہو جائے کہ 2/3 کی صوبے سے ضرورت نہیں ہے اکثریت کی، تب کیا کریں گے نثار کھوڑو صاحب؟ اگر کہیں مجھے بتا دیں کون سے آئین میں لکھا ہے کہ وفاقی وزیر یہ والی بات نہیں کر سکتے کہ صوبے بنا دیں؟ ارے بھائی، آپ کو اگر 2/3 آپ کی اکثریت ہے اور آپ کو یقین ہے کہ عوام آپ کے ساتھ ہے اور آپ کے پاس مینڈیٹ ہے تو اس میں گھبرانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ایم کیو ایم تو ابھی تک قرارداد لے کر ہی نہیں آئی. ایم کیو ایم تو یہ کہتی ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا بنایا ہوا جو آئین ہے، اگر بھٹو صاحب سے زیادہ ویژن ہو گیا ان لوگوں کا سندھ کو لے کے، بھٹو صاحب نے کیوں نہیں لکھا کہ جی پورے پاکستان میں صوبے بن سکتے ہیں سوائے سندھ کے، کیونکہ سندھ دھرتی ماں ہے. دھرتی ماں ہمیشہ ملک ہوتا ہے، دھرتی ماں صوبے نہیں ہوتے ہیں. یہ بات یاد رکھیے گا. جو قانون پورے پاکستان میں ہے، جو قانون پورے پاکستان میں ہے، جو آئین پورے پاکستان میں ہے، وہی سندھ میں بھی ہے. جی کھوڑو صاحب. کراچی میرے لیے بھی اتنا ہی عزیز ہے جتنا آپ کے لیے ہوگا، لیکن یہ چیزیں صوبائی اسمبلی سے فیصلہ ہوتا ہے. صوبائی اسمبلی نے کالا باغ ڈیم بھی بنا نہیں تھا لیکن ہم نے اس کو رد کر دیا تھا، اور ابھی بھی یہ بنے نہیں کوئی صوبے، ہم نے پہلے رد کر دیا. اسمبلی کا آواز اٹھا دیا، آپ کو اپنا موقف بتا دیا. کل میرا الیکشن ہوگا تو الیکشن میں بھی یہی میرا نیریٹو ہوگا کہ اپنے صوبے کو بچاؤ. کیسے آپ کو ملے گی میجورٹی؟ فارم 47 کی بات چھوڑ دو، میجورٹی کیسے ملے گی آپ کو؟ فارم 47 کی اگر بات کی اور ہم پہ کسی کو شک ہے فارم 47 کا، تو ہمارے ووٹوں سے بنے ہوئے صدر، اگر پھر تو ہمارے ووٹوں سے بنے ہوئے صدر بھی فارم 47 کے صدر ہیں اور ہمارے ووٹوں سے بنا ہوا چیئرمین سینٹ بھی فارم 47 کا چیئرمین ہے. تو اگر یہ والی بات کرنی ہے تو پھر اس کی تصدیق کرا لیتے ہیں، اور ثابت ہوتا ہے تو پھر چیئرمین اور صدر بھی استعفیٰ دے دیں. ہمارا بھائی 40 سال سے ہم عوام سے ووٹ لے کر آ رہے ہیں، ہم الیکٹیبلز کی سیاست نہیں کرتے. طاہر صاحب، ایونچولی تو نظر آتا ہے ہمیشہ سے جب بھی آپ نے یہ بات ریز کی ہے، ایک دوسرے کے خلاف بالکل آمنے سامنے نظر آیا ہے، تو پھر ایونچولی عوام کی مفاد کا کہہ کے پھر سر جوڑ لیے جاتے ہیں، پھر ایک ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں. وفاق میں بھی آپ ایک دوسرے کی اسی حکومتی اتحادی الائنس میں آپ شامل ہیں، تو ایونچولی یہی کچھ نظر آئے گا، منا لیا جائے گا آپ کو بھی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ عوام کے ہماری کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے. ہم تو آج مرتضیٰ وہاب کے لیے اختیار مانگ رہے ہیں. کیوں مرتضیٰ وہاب کو پیپلز پارٹی کے 2008 چھوڑ دیں، NGM کو 2008 کا جو پیپلز پارٹی کا منشور ہے اس کے مطابق جو چارٹر آف ڈیموکریسی ہے جس پہ محترمہ بے نظیر بھٹو کے سگنیچر ہیں لندن میں جو ہوا تھا، اس کے مطابق پیپلز پارٹی اپنے میئر کو اختیارات دے دے. طاہر صاحب، جاتے جاتے ایک بریفلی مجھے یہ بات بتا دیجیے گا کہ رانا ثناءاللہ صاحب نے کچھ عرصے پہلے ایک بیان دیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ ابھی تک ایم کیو ایم کی جانب سے کراچی کو علیحدہ صوبہ بنانے یا سندھ میں نئے صوبے کے بھی حوالے سے کوئی باضابطہ طور پر وفاق کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہو سکا ہے. جب رابطہ کریں گے تو پھر قومی اسمبلی کے اندر اس طرح کی کوئی قرارداد لائی جائے گی. آپ لوگ نے ابھی تک وفاق کو یا نون لیگ کی حکومت کو آن بورڈ نہیں لیا؟ ہم تو یہ والی قرارداد صوبائی اسمبلی میں بھی نہیں لائے تھے، لیکن ہڑبڑاہٹ میں، بوکھلاہٹ میں، گھبراہٹ میں جو سی ایم صاحب قرارداد لائے وہ ڈائریکٹ آئین کے جو آرٹیکل
239 सेक्शन 4 है उसको हिट कर रही थी। वो डिस्कशन ऑन न्यू प्रोविंसेस को कॉन्स्पिरेसी कह रहे हैं। अरे भाई टीवी पे बैठ के अगर कोई नए सूबों की बात कर रहा है तो ये कौन सी कॉन्स्पिरेसी हो गई? राइट जी खोड़ो साहब, मैं अर्ज कर रहा हूँ जी फाइनल कमेंट्स में मुझे फिर वाइंड अप करना है जी। इस भाई को बता दें कि सिंध का ये मुसलमा फैसला है, किसी भी सूरत सिंध को डिवाइड होने नहीं देंगे। ये लोग वो हैं जो कहते हैं कि कराची को वफाक के हवाले कर दो, यानी 1 यूनिट लगा दो। किसी सूबे की कैपिटल एरिया को वफाक के हवाले करने का मतलब कि सूबे में 1 यूनिट लगा दो, ठीक, या मुल्क में 1 यूनिट लगा दो। और 1 यूनिट रिजेक्टेड आइडिया था और जो हो चुका है। 18वीं तरमीम हो या याया खान का ऑर्डर हो, जो भी है, ये सीधी सी बात है कि हम सारे सूबे हैं, हम समझते हैं कि सूबे को डिवाइड करने से कोई फायदा नहीं होगा। और मैं नहीं मानता कि एमक्यूएम साहब जो है वो कराची के सारे मसले हल कर सकती है। ये ना फारूक सत्तार जो 8 साल रहे थे मेयर, हम आपकी राय का एहतराम करते हैं। फारूक सत्तार 8 साल मेयर रहा था, मुस्तफा कमाल 4 साल मेयर रहा था, राइट, वो ये जमा इस्लामी 4 साल मेयर रही थी। इन्होंने 17 साल आप लोग का वज़ीर आला रहा है। मसाइल हल नहीं कर सके थे, तो कल भी नहीं करेंगे। वो कह रहे हैं कि 17 साल आपका भी वजीर आला रहा था, बट मुझे वाइंड अप करना है। 17 साल का हो, लेकिन तुम अपना तो पहले हिसाब दो। 8 साल फारूक सत्तार ने इलेक्शन नहीं करवाए थे, 91 में इलेक्शन होने थे, की रिपोर्ट बता रही है आपकी कारकर्दगी और हमारी कारकर्दगी में फर्क। कोई अपोजिशन में नहीं बैठे हुए थे। राइट, बड़ी कारकर्दगी पे बड़ा सख्त जो है वो सवाल रेज होता है। बट बहुत शुक्रिया खोड़ो साहब, थैंक यू सो मच। ताहा अहमद खान साहब, बहुत शुक्रिया आपका भी प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। और इसी के साथ ही कल तक की इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।